السلام علیکم. اچھا بھجن، یہ ہے ٹیرر، میراج کراپ سائنس اس کا پروڈکٹ ہے ٹیرر کے نام سے. یہ میں آپ کو قریب سے بوٹل دکھاتا ہوں اس کی. تو یہ بھجن مونگ پھلی پہ ہم نے کرایا ہے چوڑے پتے کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو یہ چوڑے پتے کا میں آپ کو رزلٹ دکھاتا ہوں اس کا. یہ ہے بکھڑا، یہ بہت ہی جو ہے نا سخت جان جڑی بوٹی ہے. یہ اکثر جو ہے نا یہ جلتا نہیں ہے اور اس کا رزلٹ نہیں آتا، یہ کمپلین آتی ہے. تو الحمدللہ یہ بھی اس کا بہت شاندار رزلٹ آیا بکھڑے پہ، ٹھیک ہے؟ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ بالکل جو ہے نا ڈاؤن ہو گیا اور ڈیمیج ہو گیا. یہ دیکھیں بالکل جو ہے نا یہ ڈیمیج ہو گئے. تو چوڑے پتے بھی الحمدللہ میراج کرافٹ سائنسز کے جو ٹیرر ہے اس کا شاندار رزلٹ آیا.